अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, एक बार तो फिर आप सबका इस्तक़बाल है ज़ियाई टीवी यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, इससे कबल हमने आपके साथ कुछ किताबें शेयर की थी, शायद कि आपको याद हो। खुतबात पर मुश्तमिल किताबें थीं, इसी तरह से सवाल व जवाब पर मुश्तमिल किताबें थीं, उर्दू किताबें थीं PDF में, जो हमने ऑनलाइन आपके लिए इंतखाब किया था और उसकी कुछ लिंक्स भी शेयर की थी आपके साथ। और कुछ अहबाब ने अल्हम्दुलिल्लाह उस पर जो कमेंट करके वो किताबें हमसे हासिल भी की और आज भी हमारे पास उनका नंबर मौजूद है। और जिस तरह की भी उनको ज़रूरत हो रही है, हम उन्हें किताबें जो है दस्तयाब करने की कोशिश कर रहे हैं। आज की इस वीडियो का मकसद भी ऐसी ही उसकी ही एक कड़ी है, दूसरी कड़ी है। चंद किताबें आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ जो कि नामों की किताबें हैं। इसके अंदर जो है बहुत सारे अच्छे अच्छे नाम जो है जिक्र किए गए हैं, बच्चों के, बच्चियों के, लड़कों के, लड़कियों के, और ये सारे नाम इस्लामी के नाम हैं। लाइक कुरान से अखज़ किए गए हैं, अहादीस से अखज़ किए गए हैं, सहाबा के नाम हैं, सहाबियात के नाम हैं, ताबईन के नाम हैं, तबा ताबईन के नाम हैं, और बहुत ही निहायत ही जो है उम्दा और अच्छे नाम हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला के अच्छे अच्छे नाम हैं और तुम भी अपने बच्चों के अच्छे नाम रखो, और सबसे अच्छे नाम अब्दुल्लाह, अब्दुर्रहमान हैं। तो इन्हीं चीज़ों को सामने रखते हुए हमने आपके साथ चंद किताबों का इंतखाब किया है। मैं जानता हूँ इस बात को कि लोग जो है अक्सर उनके यहाँ जब बच्चे पैदा होते हैं, बच्चियाँ पैदा होती हैं या नहीं भी होती हैं, तो एक साल कबल से ही बच्चे आने वाले होते हैं, नामों का इंतखाब करना लोग शुरू कर देते हैं। और ऐसे में जो है जब वो किसी नाम को जो है का इंतखाब नहीं कर पाते तो हम जैसे लोगों से रब्ता करते हैं, आप जैसे लोगों से रब्ता करते होंगे, जिसमें इमामों से लोग पूछते हैं, आलिमों से पूछते हैं उनसे कि अच्छे नाम बतलाएं, आप एक बतलाओ, दो बतलाओ, तो इस पर उनको जो है तशफ़ी नहीं होती और वो मज़ीद चाहते हैं कि और 10 नाम बतलाएं, 20 नाम बतलाएं। तो बस इन्हीं चीज़ों को सामने रखते हुए हमने एक नामों की यूँ समझ लें कि जो है डिक्शनरी और नामों का ख़जाना 4-5 किताबें हैं हमारे पास, जिसमें 3000, 4000, 2000, 1000 ऐसे करके सारे नाम जो है जिक्र किए गए हैं। उन किताबों को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मैं जानता हूं कि आपको भी इन किताबों की ज़रूरत पड़ती होगी और पड़ेगी, क्योंकि इस हवाले से अगर देखें इंटरनेट पे तो ऐप्स मिल जाएंगे आपको गूगल प्ले स्टोर में, लेकिन वो ऐप्स जो है चूँकि हमारे पास हमेशा नहीं रह पाता। उसकी वजह यह है कि जब भी हम मोबाइल रिस्टोर करते हैं तो उससे जो है वो उड़ जाता है और उसके अंदर जो है बहुत सारे वो जो है ये एड्स भी आते रहते हैं, तो वो मैं समझता हूँ माकूल नहीं है, मुनासिब नहीं है। लेकिन ये जो है PDF में है, किताबें उर्दू में है, उर्दू ज़ुबान में है, आप इनको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लें। और साथ ही बतला दूं कि अगर आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो तो बराह रास्त हमसे आप जो है राब्ता करें, कमेंट कर दें, मैं आपको वो किताबें, आप अपना नंबर छोड़ दें, मैं वो किताबें इंशाल्लाह आपको व्हाट्सएप के ज़रिए जो है सेंड करने की कोशिश करूंगा, दे दूंगा इंशाल्लाह। इससे कबल भी बहुत सारे अहबाब ने जो है अल्हम्दुलिल्लाह के जो है हमसे राब्ता किया है, कमेंट करके उन्होंने किताबें हमसे हासिल की हैं और हमने बराह रास्त उनको व्हाट्सएप के ज़रिए उनको दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत सारे इख्वान अभी हमारे लिंक में हैं, व्हाट्सएप पे उनका नंबर है हमारे पास, और आज भी जब किताबों की ज़रूरत पड़ रही है तो हम दे रहे हैं उन्हें। तो अगर आपको इन किताबों की ज़रूरत हो, और मैं समझता हूँ कि ज़रूरत पड़ेगी ही फ्यूचर में कभी, और अब अगर बहसियत इमाम कहीं हैं, आप आलिम हैं या फिर तालिब इल्म हैं, तो आपको ज़रूरत पड़ेगी इन किताबों की, मैं समझ सकता हूँ। तो आप जो है चले, मैं लैपटॉप पर चलता हूँ ज़रा और वहाँ आपको चंद झलकियाँ उन किताबों की दिखा देता हूँ ताकि आप एक मरतबा देख लें, फिर आप जो है अगर चाहें तो मैं आपको वो किताबें आपके पास सेंड कर सकता हूँ। आप कमेंट करके अपना नंबर छोड़ देंगे और उसके बाद इंशाल्लाह मैं किताबें आपको व्हाट्सएप पे भेजने की कोशिश करूँगा। तो नाज़रीन, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप पर, और चलिए मैं आपको चंद झलकियाँ उन किताबों की दिखा देता हूँ ताकि आप जब किताबें लें तो आपको सहूलत हो कि कौन सी किताब आपने लेनी है। यहाँ देखें, ये है कुरान मजीद, अहादीस नबविया, सीरत तय्यबा, तारीख़ इस्लाम और मुख्तलिफ़ ज़बानों से माखूज़ फ़हीम 3000 सुनहरे नाम, 3000, उसके अलावा मानी, तलफ़ुज़, अंग्रेज़ी रस्मुल ख़त के साथ। ये किताब बहुत ही अहम है और नामों का इसमें यूँ समझ लें भरमार है। 3000 काफ़ी होते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं
تھوڑا میں اس کو زوم آؤٹ کرتا ہوں. یہاں دیکھیں آپ, اس سارے نام صحابہ کرام کے ہوں, ہیں تابعین تبع تابعین کے ہوں, اس کے علاوہ قرآنی نام و اسلامی نام, یہ آپ کو حروف تہجی کے اعتبار سے یہ سارے مل جائیں گے. دیکھیں یہاں الف سے یعنی ارمغان, ارسلان, ادیب, یہ سارے نام آپ کو یہاں سے مل رہے ہیں, ہے نہیں, الف سے. اسی طرح سے با سے بھی مل جائیں گے, تا سے مل جائیں گے, سا سے مل جائیں گے, جیم سے, یا تک پورے آپ کو اس میں جو ہے نام مل جائیں گے, خواہ وہ لڑکے کے ہوں یا لڑکیوں کے ہوں. تو یہ کتاب بھی بہت اہم ہے, اس کو اپنے پاس ضرور رکھیں, اور وقتاً فوقتاً اس کی ضرورت پڑتی رہتی ہے. ہم کو نہیں, ہمارے بھائی کو, ہماری بہن کو, ہمارے دوست کو, ہمارے احباب کو, ہمارے خاندان میں کسی کو بھی, تو آپ یہاں سے یہ نامیں چوز کر دے سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے میرے پاس. دوسری کتاب ہے اور ایسی ہی, بچوں کے اسلامی نام, مکمل انسائکلوپیڈیا. یہ دیکھیں یہ بھی بہت اہم کتاب ہے ناموں کے اعتبار سے. ذرا میں اس کو زوم آؤٹ کر لوں. یہاں دیکھیں اس میں بھی آپ کو بہت سارے نام مل جائیں گے. یہ 352 صفحات پر مشتمل ہے نہیں. یہاں دیکھیں بچوں کے اسلامی نام مکمل انسائکلوپیڈیا. یہ دیکھیں یہاں بھی آپ کو اس میں ذرا میں دکھلاؤں, یہاں بھی حروف تہجی کے اعتبار سے یہاں دیکھ سکتے ہیں الف ہے نہیں, اعتدال, اعتصام, سار, علام, ہے نہیں, یہ الف. اسی طرح حروف تہجی سے با سے مل جائیں گے آپ کو, سا سے مل جائیں گے, دیکھ رہے ہیں, اور ذال, یہ سارے آپ کو مل جائیں گے اس میں. بہت ہی اہم کتاب ہے, نام کے لیے آپ کے پاس ضرور ہونی چاہیے. تو یہ دوسری اہم کتاب ہے جو آپ دیکھ پا رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں دیکھیں یا تک یہ بھی ہے یعنی شین, صاد, عین, غین, ٹوٹل حروف تہجی کے اعتبار سے یہ آپ کو مل جائیں گے. تو یہ دوسری ہمارے پاس ہے, ٹھیک ہے. اور تیسری اہم کتاب جو ہے یہ ہے رہنمائے اسلامی نام, ٹھیک ہے. اس میں بھی آپ کو بہت چنندہ نام جو ہے مل جائیں گے. قرآن و سنت کے سارے نام تحقیق شدہ ہیں. آپ ایسا نہ سمجھیں کہ بس ایسی ہی کسی کی کتاب ہم نے آپ کو دے دی ہے یا کہیں سے اٹھایا ہے اور دے دیا ہے, بلکہ ہم نے اس کو دیکھا ہے اور کئی دفعہ ہمیں بھی ضرورت پڑی ہے تو ہم نے لوگوں کو دیا ہے. اسی سے اخذ کر کے 20 نام ایسے کر کے ایک نام پوچھتے ہیں, کئی نام اس کے ساتھ جو ہے یہ نہیں تو وہ نہیں, وہ نہیں تو, اس لیے ہم جو ہے اس سے 20, 10, 25, 50 ایسے کر کے اس میں سے اخذ کر کے دے دیتے ہیں. تو یہاں دیکھیں آپ صحابہ کرام, صحابیہ, یہ سارے نام. اب اس کے بعد جو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں, ہے نہیں, نام ہی نہیں ہے اس میں, آپ دیکھ لیں سب میں آپ کو نام کے ساتھ اس کے معنی بھی مل جائیں گے. دیکھیں تفہیم, سمجھنا, تقدس, پاکیزگی, تنویر, روشن کرنا, تحسین, تعریف کرنا, تحمید, تعریف, تذکیر, نصیحت کرنا, تسدید, مضبوطی, درستی, توصیف, صفت بیان کرنا, توفیق, طاقت, حوصلہ. تو یہ آپ کو نام کے ساتھ آپ کو معنی بھی مل جائیں گے. تو پریشان ہونے کی بھی ضرورت نہیں, کسی کو بتلانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ سیدھا لکھ کر کے اسے دے سکتے ہیں, اسے بتلا سکتے ہیں. خود آپ اپنے بچوں کے نام رکھ سکتے ہیں. تو یہ جو ہے ہمارے لیے بھی, اہل علم کے لیے بھی اور عوام الناس کے لیے بھی ایک انمول تحفہ ہے, سمجھے نہیں. تو یہ ان کتابوں کو آپ اپنے پاس ضرور رکھیں, اس کی ضرورت وقتاً فوقتاً پڑتی رہتی ہے. اور اسی طرح ایک چوتھی کتاب میرے پاس اور ہے, بھی دیں آپ. یہاں یہ ہے میرے پاس چوتھی کتاب. اس میں بھی یہ دیکھیں ناموں کے ڈکشنری, معنی اور صحیح تلفظ الفاظ کے ساتھ, اور نومولود کے احکام و مسائل. یہاں اوپر دیکھیں آپ قرآن مجید, احادیث اور سیرت و تاریخ سے ماخوذ بچوں کے پیارے پیارے ناموں کی ڈکشنری. تو اس میں بھی آپ کو بہت سارے نام مل جائیں گے. یہ کتاب بھی 204 صفحات پر مشتمل ہے, اور اس میں بھی ڈھیر سارے مل جائیں گے آپ کو نام, جو آپ دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں الف سے حروف تہجی کے اعتبار سے ہر کتاب میں جو ہے حروف تہجی کے اعتبار سے نام دیے ہوئے ہیں. تو آپ ان کتابوں کو اپنے پاس رکھیں, اس سے فائدہ اٹھائیں, دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں. تو آخر میں یہی کہوں گا میرے دوست, میرے بھائی, کہ اگر آپ کو ان کتابوں کی ضرورت ہے تو
تو آپ اپنا نمبر کمنٹ میں دے سکتے ہیں. چونکہ میں لنک دیا ہوں پہلے، لوگ جو ہے اسے ڈاؤن لوڈ نہیں کر پاتے ہیں، تو ویسے میں لنک بھی دینے کی کوشش کروں گا، اور لنک سے اگر ڈاؤن لوڈ نہ ہو پائے تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کوئی کمنٹ چھوڑ دیں، انشاءاللہ میں آپ سے خود رابطہ کروں گا. اس سے بھی پہلے میں نے کتابیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں تقاریر کے متعلق تو اور سوال و جواب کے متعلق. تو میں نے ان سب جن لوگوں نے بھی الحمدللہ کانٹیکٹ کیا ہے، رابطہ کیا ہے، میں نے ان سب کو دیا ہے. اور کئی جو ہے طالب علموں کے جو ہے ہمارے پاس نمبرز ہیں جو ابھی ہم سے رابطے میں ہیں، اور ان سب کو میں نے دیا الحمدللہ. تو اگر آپ کو، چونکہ دیکھیں یہ جو ہے کتابیں آپ کو نیٹ پر تو مل جائیں گی، لیکن آپ کو تلاشنے میں بہت پریشانی ہوگی، اور پھر جو ہے ڈاؤن لوڈ کرنے میں مسئلہ بن جاتا ہے. اور کہاں ہے کیسے ہے ذرا مسئلہ ہوتا ہے عام لوگوں کے لیے ان کتابوں کو ڈاؤن لوڈ کرنا، پھر ان کا انتخاب کرنا ہے نہیں. تو میں نے یہ سب رکھا ہوا ہے، اور مجھے معلوم ہے کہ یہ کتابیں ہماری ضرورت کی ہیں، ہمیں ضرورت پڑتی ہے ان کتابوں کی. اور میں بحیثیت امام ان چیزوں کو تو بہت سمجھتا ہوں. لوگ جو ہے پوچھتے رہتے ہیں نام، کہ فلاں بچی کا نام بتائیں، قرآنی نام، اسلامی نام بتائیں. تو میں انہی کتابوں سے فائدہ اٹھاتا ہوں، لوگوں کو بھی دیتا ہوں، خود بھی ضرورت پڑتی ہے تو شیئر کرتا ہوں لوگوں کے ساتھ. تو اگر آپ کو بھی ضرورت ہو تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں. اور پلیز ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں، اور ساتھ ہی شیئر کر دیا کریں گروپ میں اپنے دوست کے پاس، اپنے احباب کے پاس، تاکہ ان کو بھی ضرورت ہو. ہم جیسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں تو ان کو بھی ضرورت ہو تو وہ بھی کانٹیکٹ کریں گے، وہ بھی رابطہ کریں گے، ان کو بھی ہو سکتا ہے ان چیزوں کی ضرورت ہو. تو آپ ضرور شیئر کر دیا کریں ایک گروپ میں، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، اور لائک کر دیا کریں. اور ضرورت ہو کسی بھی چیز کی، کسی بھی طرح کی، تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. جہاں تک ہو سکے گا انشاءاللہ میں آپ سے رابطہ کروں گا اور آپ کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کروں گا. تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.